آج پروگرام کے حوالے سے ایک نیو ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو چکا ہوں. اور آج کی یہ ویڈیو ہے, ایک بھائی نے مجھے میسج کیا تھا اور ان نے مجھے بتایا تھا کہ میں تھوڑا سا کنفیوز ہوں اس کے بارے میں, آپ تھوڑی سی اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بات کریں ہمارے ساتھ. تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے, میں آپ کے لیے ویڈیو بنا دوں گا, اس سے آپ کا بھی مسئلہ حل ہو جائے گا اور ہمارے کوئی اور اگر سبسکرائبر ہیں تو ان کا بھی ایشو سالو ہو جائے گا. مسئلہ کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ میسج آ چکا ہے, اس نے کہا ہے کہ مجھے میسج آیا ہے کہ آپ کا شناختی کارڈ نمبر احساس کفالت پروگرام کے لیے اہل ہے, رقم کے حصول کے لیے آپ اپنے قریبی بینک برانچ پر رابطہ کریں. یعنی کہ آپ کا جو شناختی کارڈ نمبر ہے اس کے اوپر پیسے موجود ہیں, آ چکے ہیں, آپ اپنے قریبی برانچ پہ جائیں اور پیسے نکال لیں. تو بھائی نے مجھے کیا جواب دیا ہے, اگر آپ کو بھی یہ میسج آیا ہے تو آپ کو کس چیز کا خیال رکھنا ہے میں آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتاؤں گا. مزید احساس پروگرام کے حوالے سے جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کو دبا کے آل کے بٹن کو کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی ویڈیو ملتی رہے جو آپ دوستوں کے لیے کافی زیادہ فائدہ مند ہوتی ہیں. دوستو اب جب آپ کو یہ میسج آئے گا تو آپ کے لیے خوشی کی بات ہے کہ آپ پیسوں کے لیے اہل ہو چکے ہیں. چاہے آپ نے یہ میسج کسی تو آپ کے لیے خوشی کی بات ہے کہ آپ کو پیسے اب مل چکے ہیں. تو آپ نے کرنا کیا ہے, یہ جو آپ نے شناختی کارڈ نمبر لکھا تھا یہی آپ نے شناختی کارڈ لے کر جانا ہے اوریجنل ان کے پاس, ان کو یہ میسج بھی دکھانا ہے, آپ کو وہ پیسے دے دیں گے. اب دوستو مین بات یہ آتی ہے کہ یہ پیسے آپ کو کہاں سے ملیں گے, کیونکہ اکثر دوست کہتے ہیں کہ یار ہمارے نزدیک تو کچھ سینٹر ہے بھی نہیں احساس کا, تو ہم پیسے کہاں سے وصول کریں. دوستو اس پر میں ایک ویڈیو بھی بنا چکا ہوں, آپ میری اگر وہ ویڈیو دیکھ لیں تو اس پر بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ کیسے تلاش کر سکتے ہیں. دوستو لازمی بات نہیں ہے کہ آپ احساس سینٹر پر ہی جائیں گے وہاں پر آپ کو پیسے ملیں گے, آپ قریبی الفلا بینک یا کوئی اور اگر آپ کے سامنے بینک ہے تو آپ وہاں پہ جا سکتے ہیں, ان کے پاس اکثر بینک کے پاس سہولت موجود ہوتی ہے احساس پروگرام کی, آپ وہاں سے پیسے نکلوا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, پہلے تو آپ نے قریبی بینک میں جانا ہے, اگر وہاں سے کام نہیں بنتا تو پھر آپ نے احساس سینٹر پہ جانا ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ کے نزدیک الفلا بینک ہے تو پھر آپ کے لیے زبردست بات ہے, آپ کو پیسے وہاں سے ریسیو ہو جائیں گے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو اس ویڈیو سے کافی انفارمیشن ملی ہوگی, چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو اور بھی ویڈیو ملتی رہے, اور آپ کو مبارک ہو کہ آپ کو پیسے ریسیو ہو جائیں گے اگر آپ کو بھی یہ میسج آ چکا ہے.